خبر شامل کرتے ہیں ٹھٹھا سے، جہاں چیئرمین ٹیلنٹ پروموٹر گروپ آف پاکستان راجہ محمود خان، ریاض، احمد، اعوان اور محمد آصف کی جانب سے سی بی اے کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کے سینئر مزدور رہنما عبدالسلام، چیف آرگنائزر متحدہ ورکر فرنٹ اور محمد بخش قاضی کے ادارے سے ریٹائرمنٹ پر ان کے اعزاز میں اشعیہ دیا گیا۔ اس پروگرام میں کراچی کی مذہبی اور سماجی شخصیت علی زیدی، سندھ کے معروف شاعر ادیب احسان نوریو سمیت پیپلز لیبر یونین کے رہنما اسکر پٹھان کی شرکت، چیئرمین راجہ محمود خان ٹیلنٹ پروموٹر گروپ آف پاکستان کی جانب سے مذہبی اور سماجی شخصیت علی زیدی کی سماجی خدمات کے اعتراف میں انہیں شیلڈ پیش کی گئی، سندھ کی ثقافت اشرق کا تحفہ پیش کیا گیا۔ علی زیدی، بدر السلام، محمد بخش قاضی نے شاندار دعوت پر راجہ محمود، ریاض، احمد، امان اور محمد آصف کا شکریہ ادا کیا۔